خوش آمدید ناظرین، شارپ انڈیس نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ آج بتاریخ 17 جولائی بروز بدھ، 10 محرم یوم عاشورہ کی روز حیدرآباد میں محرم جلوس کا انعقاد عمل میں لایا جا چکا ہے۔ علم مبارک طارق بی بی کے علاوہ دبیر پورہ سے دوپہر 1 بجے روانہ ہوا۔ انتظامیہ کی جانب سے دی گئی ہدایت کے بعد سادگی کے ساتھ جلوس کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ بی بی کے علاوہ سے شروع ہوا یہ جلوس یاقوت پورہ، چار مینار، گلزار ہاؤس، میرعالم منڈی، دارالشفا سے ہوتے ہوئے چادر گھاٹ پر اختتام پذیر ہوگا۔ اس موقع پر عوام کی کثیر تعداد نے ماتم میں حصہ لیا اور اس موقع پر پولیس کا بھاری بندوبست دیکھا گیا۔ آئیے دیکھتے ہیں اس خصوص میں وہاں کے چند مناظر۔ مزید تازہ ترین خبروں کو دیکھنے کے لیے چینل کو لائک کرے، شیئر کرے اور سبسکرائب ضرور کر لے۔ بھائی یہ دیکھو، ہاتھی آیا تو آپ لوگ پیچھے ہٹ جاتے، اچھا آیا تو ذرا دیکھ کے سنیں، آپ لوگ بچوں کو صحیح پکڑ لو بھائی، ہاتھی آیا تو پیچھے ہٹ جاتے۔ ویڈیو شیئر کریے بھائی، ویڈیو شیئر کریے، سوال دیجیے یا جواب دیجیے۔ بھائی یہ دیکھو، ہاتھی آیا تو آپ لوگ پیچھے ہٹ جاتے، اچھا آیا تو ذرا دیکھ کے سنیں، آپ لوگ بچوں کو صحیح پکڑ لو بھائی، ہاتھی آیا تو پیچھے ہٹ جاتے۔ ویڈیو شیئر کریے بھائی، ویڈیو شیئر کریے، سوال دیجیے یا جواب دیجیے۔ Yeah.
सुनने दिखाने की जगह से कैमरा नीचे ले Hey, man.